बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। अपने इस वीलॉग में आज मैं 3-4 बड़े अहम सवालात हैं उस पर हम बात करेंगे। पाकिस्तान में क्या होने जा रहा है सियासी तौर पर। नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, आसिफ अली जरदारी और बहुत सारे लोग वो क्यों दुबई में जमा हो गए हैं, क्यों दुबई में इकट्ठे हो गए हैं, और ये सब क्या हुआ कि अचानक बिलावल भुट्टो ने आके शहबाज शरीफ की इतनी तारीफ़ की। उन्होंने कहा कि जितनी मेहनत शहबाज शरीफ साहब करते हैं पाकिस्तान के लिए, मैंने किसी को नहीं देखा इतनी मेहनत करते हुए। यानी उन्होंने एक तरह से मुस्तकबिल के मंजरनामे के लिए इंडोर्समेंट दी शहबाज शरीफ साहब को। तो फिर अब एक बड़ा सवाल है कि क्या इस मुल्क में इलेक्शन होने जा रहे हैं। बजट तो अप्रूव हो गया, उसके बाद दुबई सब का इकट्ठा होना, क्या केयरटेकर सेटअप की तैयारी हो रही है। फिर इसके अलावा शहर में चर्चा है एक दो बड़ी मुलाकातों का, बड़ी अहम मुलाकातों का, जिनमें कुछ सहाफ़ी भी शामिल थे, और वहाँ से भी कुछ इत्तलात इस किस्म की आ रही हैं जिससे थोड़ा ये अंदाज़ा लगाने में मदद मिलती है कि मुस्तकबिल में क्या होने वाला है। मैं एक एक करके इन तमाम चीज़ों पर डिस्कस करूंगा। सबसे पहले सवाल कि बिलावल भुट्टो साहब ने जो इतनी बड़ी स्टेटमेंट दे दी है शहबाज शरीफ के हवाले से, वो क्यों दी गई है और क्या उसके मकासद थे। तो बताने वाले बताते हैं कि पिछले 1-2 हफ्तों से बहुत सारे इश्यूज़ पर पीपल्स पार्टी के जो रहनुमा हैं और बिलावल भुट्टो भी उसमें शामिल हैं, वो हुकूमत की कारकर्दगी और ख़ास तौर पर नवाज शरीफ साहब के हवाले से वो गुफ्तगू, शहबाज शरीफ साहब के हवाले से वो गुफ्तगू करते रहे। बजट के मामले पर भी बात होती रही और एक ये तासुर भी उभरना शुरू हुआ मीडिया को देख के कि शायद ये बजट पास ना हो सके, क्योंकि सिंध में जो डेवलपमेंट फंड्स के नाम से और रिहैबिलिटेशन के लिए जो अमाउंट का तकाजा किया गया था, वो इसहाक डार साहब पहले नहीं दे रहे थे। तो वो एक अनसर्टेनिटी का एक एलिमेंट जो था, वो उन तमाम उस मीडिया टॉक से, टॉक शोज़ में बात करने से, तकारीर से वो उभरा। तो बताने वाले बताते हैं कि एक मीटिंग हुई बिलावल भुट्टो साहब की, और उसमें बिलावल भुट्टो साहब को ये बात समझाई गई, उनको ये बताया गया कि आप ये जो बात कर रहे हैं इससे आपको क्या गेन हो रहा है। और फिर एक बड़ा सवाल भी ये उनसे किया गया कि आप बताइए पिछले 14-15 महीने की सियासत में पीपल्स पार्टी ने क्या खोया। पीपल्स पार्टी की सिंध में पोजीशन बरकरार है, बल्कि बेहतर हुई है। पीपल्स पार्टी बल्दियाती इलेक्शन भी जीत गई है, अब तो कराची में मेयर भी उनका है। तो पीपल्स पार्टी को क्या प्रॉब्लम है। इस बात को बिलावल भुट्टो साहब ने एक्नॉलेज किया, और उसके बाद उन्होंने आके जो गुफ्तगू की, उसके बाद बजट का भी अप्रूवल हो गया और एक सर्टेनिटी जो है वो भी सिस्टम में हमें नज़र आई। अब अगली बात पे हम आ जाते हैं कि दुबई आ गए हैं जनाब नवाज शरीफ साहब, वहाँ पर शहबाज शरीफ भी हैं, मरीम नवाज़ भी वहाँ पर मौजूद हैं, और इसके अलावा जो केयर टेकर वज़ीर आज़म बनने के जो ख्वाहिशमंद हैं वो भी वहाँ पर मौजूद हैं, और उसमें मुख्तलिफ़ नाम जो हैं वो लिए जा रहे हैं। मोहसिन बेग साहब एक फ्रंट रनर के तौर पर मैंने देखा है सोशल मीडिया में, और बहुत सारे इंपॉर्टेंट लोग जो गुफ्तगू कर रहे हैं कि वो भी एक उम्मीदवार हैं। गौहर एजाज साहब जो अपटवा में हैं, टेक्सटाइल के जो वो है मिल ओनर एसोसिएशंस, वो उनका नाम भी लिया जा रहा है। गौहर साहब का नाम इसमें लिया जा रहा है। इसके अलावा एक टीवी के ओनर और एक बहुत बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट, एक बहुत बड़े बिजनेसमैन, उनका भी नाम लिया जा रहा है। मियां आमिर साहब का नाम लिया जा रहा है। वो शायद मौजूद वहाँ पर नहीं है, लेकिन उनकी स्ट्रॉन्ग नुमाइंदगी बड़ी मौजूद है। उनकी बड़ी करीबी रिश्तेदारी है चौधरी मुनीर साहब से, और चौधरी मुनीर साहब जो है वो UAE के हुक्मरानों के भी बड़े नज़दीक हैं, और फिर वो उनका मरीम नवाज़ साहबा से भी बड़ा एक करीबी एक रिश्ता है। तो वो भी एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग इस वक्त रनर हैं प्राइम मिनिस्टर, केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर बनने की। तो इन सारी चीज़ों पर वहाँ पर गुफ्तो शनीद भी हो रही है। जो हमें पता चला है कि नवाज शरीफ साहब गारंटीज़ उनको चाहिए, जो वो चाहते हैं कि उनको उनकी नाहली जो है वो ख़त्म होगी, जो कि अब
آج آلموسٹ جو قومی اسمبلی نے لیجسلیشن کی ہے، اگرچہ تاحیات نااہلی کو ختم کرنے کے لیے یا تو آپ کو ایک بڑا فیصلہ چاہیے بڑے بینچ کا سپریم کورٹ سے، اور یا پھر آئینی ترمیم چاہیے، لیکن کیونکہ یہ حکومت اس بات پہ تو بلیو نہیں کرتی، ماضی میں انہوں نے آرڈینری لیجسلیشن کے ذریعے آئین میں ترامیم جو ہے اس کو کرنے کی کوشش کی، اور پھر اتنا ان کا اس میں اتنا ان کا ظرف ہے یا اتنی ان کی ہمت ہے کہ وہ ٹی وی پہ آ کر اس کو ڈیفینڈ بھی کرتے ہیں، اس کا مذاق بھی اڑاتے ہیں، سپریم کورٹ کو تو وہ کو پرواہ نہیں کرتے۔ تو ایک طرح سے یہ ان کو ماحول پرووائڈ کیا گیا ہے کہ اب وہ تاحیات نااہل نہیں ہیں، تو نواز شریف صاحب کو یہ اس طرح کی گارنٹی چاہیے ہوتی ہے۔ اب جو مستقبل کا منظرنامہ نون لیگ نے ترتیب دیا ہے وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر لیتا ہوں۔ نواز شریف صاحب کے لیے بہت سارے نون لیگی یہ تجویز کرتے ہیں کہ اگر انہیں صدر پاکستان بنا دیا جائے تو یہ ان کے لیے بہت مناسب ہوگا، ان کی ہیلتھ کے پیش نظر بھی، بیکاز وہ یہ سمجھتے ہیں کہ نواز شریف صاحب ایک فادرلی فگر ہیں، ان کو صدر ہونا چاہیے، اور شہباز شریف جو ہیں وہ بطور وزیر اعظم کنٹینیو کریں گے۔ یہ میں آپ کو جو نون لیگ کی وش لسٹ ہے یا جو میاں صاحب کے نزدیک لوگ ہیں ان کی میں بات بتا رہا ہوں۔ اور پنجاب کی وزارت اعلیٰ کے لیے وہ مریم نواز صاحبہ ایک بہت ہی اسٹرانگ کینڈیڈیٹ ہے، بلکہ مسلم لیگ نون کے اندر جو لوگ میاں صاحب کے قریب ہیں، جو مجھے ذرائع بتا رہے ہیں، وہ بالکل اس بات پر ان کا کنسنسس ہے کہ اگر شہباز شریف صاحب وزیر اعظم کے طور پر کنٹینیو کرتے ہیں تو پھر پنجاب کی وزارت اعلیٰ حمزہ کے پاس نہیں جائے گی، پنجاب کی وزارت اعلیٰ محترمہ مریم نواز صاحبہ کے پاس جائے گی۔ یہ تو نون لیگ کا ایک منظرنامہ ہے۔ اب کچھ چیزیں جو ہمیں سمجھ میں آئی ہیں اس میں وہ یہ ہے کہ جو پاکستان کا اکنامک ریوائول پلان ہے وہ بہت اہم ہے، اور اگر اکنامک ریوائول پاکستان کا نہیں ہوتا تو خدا نخواستہ پھر ہمارا جو وجود ہے اس کے اوپر بڑے سوالات اٹھ سکتے ہیں۔ اور دیکھیں جو مودی نے بات کہی ہے پاکستان کے حوالے سے، میں وہ دہرانا نہیں چاہتا، لیکن وہ اس قدر گھٹیا بات ہے، اس سے ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ جو ہمارا دشمن ہے وہ ہمارے بارے میں کیا سوچ رہا ہے۔ تو ان حالات میں جو اکنامک ریوائول پروگرام ہے وہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے۔ اب یہ بھی بات طے ہے کہ جو موجودہ حکومت ہے شہباز شریف صاحب کی، ان کا جو 13 اگست جو ہے وہ ان کا جو ان کی ٹینیور جو مدت ختم ہو رہی ہے، دیٹ از دا لاسٹ ڈے۔ یہ گورنمنٹ کنٹینیو نہیں کرے گی، یہ گورنمنٹ کنٹینیو نہیں کرے گی، بلکہ یہ بالکل اس سے پہلے بھی یہ ڈیزالو ہو سکتی ہے، اور اس کے بعد الیکشن ہوں گے یا نہیں ہوں گے اس کے بارے میں کہنا بہت مشکل ہے، اس لیے کہ 12 مئی کو الیکشن نہیں ہوئے، اس لیے کہ جب پنجاب اور کے پی کی اسمبلی ڈیزالو ہوئی تو تب الیکشن نہیں ہوئے 90 دنوں کے اندر۔ تو اس اسمبلی کے ڈیزالو ہونے کے بعد بھی الیکشنز ہوں گے یا نہیں ہوں گے اس کے بارے میں بہت ہی انسرٹینٹی ہے، لیکن جو اکنامک ریوائول پلان ہے اس پر عمل درآمد بہت ہی اہمیت کا حامل ہے، کیونکہ اگر اس پر عمل درآمد نہیں ہوا، اگر پاکستان کی اقتصادی حالت اگر ریوائیو نہیں کی گئی تو پھر بہت مشکل ہوگی۔ اب اس پر بڑے سوال ہیں کہ جو اکنامک ریوائیول پلان ہے کیا وہ کیئر ٹیکر سیٹ اپس کی وجہ سے، یا ایک لمبی اگر آپ حکومت لے آتے ہیں کوئی ٹیکنوکریٹس کی سال کی 2 سال کی، تو کیا وہ سینٹیمنٹ جو کانفیڈنس چاہیے سسٹم میں ہم دنیا کو وہ کانفیڈنس دے سکیں گے؟ ون ہیز ٹو ویٹ اینڈ سی، کیونکہ یہ جو حکومت ہے پی ڈی ایم کی یہ تو ختم ہونے جا رہی ہے، اور نواز شریف صاحب جو ہیں ان کی واپسی کے حوالے سے جو بات کہی جا رہی ہے وہ یہ کہی جا رہی ہے کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ وہ دبئی آئے ہیں، حج کریں گے اور بھی یہاں پر باتیں کریں گے، اور اس وقت جو وہ گارنٹیز لینے کی کوشش کر رہے ہیں اس میں بتایا جا رہا ہے کہ یو اے ای اور سعودی عرب ان سے وہ اس سے پہلے بھی وہ گارنٹی کے بغیر پاکستان واپس نہیں آئے، گارنٹی کے بغیر پاکستان سے باہر گئے نہیں، تو ان کی سیاست جو ہے وہ صرف پاکستانی لوگوں کے گرد نہیں گھومتی میاں صاحب کی، وہ جو ارد گرد کے جو ہمارے اسلامی ممالک ہیں ان کے جو حکمران ہیں ان کے ساتھ بھی اس کا بڑا ایک گہرا تعلق ہوتا ہے۔ تو بہرحال یہ جو ایک سینیریو ہے، منڈے کو جو ہو رہا ہے سپریم کورٹ میں سماعت ہو رہی ہے امپورٹنٹ فوجی عدالتوں کی، اس میں فروغ نسیم صاحب پیش کریں، وہ پیش ہوں گے شہباز شریف صاحب کی طرف سے،
شاہ خاور صاحب جو ہیں وہ رانا ثناء اللہ کی طرف سے غالباً آئیں گے، ایک اور وکیل ہیں وہ خواجہ آصف صاحب کی طرف سے آئیں گے، تو بڑا امپورٹنٹ ہے. لیکن بہرحال کچھ تھوڑا یہ بتایا جا رہا ہے کہ کہیں نہ کہیں کوئی اس حوالے سے ایک بے چینی سی بھی ہے کہ نہ جانے کس قسم کا فیصلہ آ جائے گا. پولیٹیکل ورکرز بھی اس کو سوچ رہے ہیں، اور بھی چیزیں سوچی جا رہی ہیں. بٹ ویری انٹرسٹنگ سینیریو. یہ میں نے آپ کو جو پاسبلٹیز ہیں کہ اب لندن سے سارا معاملہ جو ہے وہ دبئی شفٹ ہو گیا، اور وہاں پر یہ سب لوگ پہنچ گئے ہیں، اور پیپلز پارٹی کے لوگ بھی پہنچے ہوئے ہیں، وہ حج کرنے کے لیے پہنچے ہوئے ہیں. یہ زرداری صاحب ادھر دبئی پہنچ گئے ہیں. تو اگلے 2-3 دن بڑے اہم ہیں. پھر اس کے بعد حج ہے، عید ہے، اس کے بعد بھی جو ہے وہ چیزیں ہیں. لیکن اگست مڈ تک صورتحال جو ہے وہ بالکل واضح ہونے کا امکان ہے. اور میں نے آپ کو بتایا وش لسٹ اور جو کچھ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی، اور مزید بھی انشاءاللہ جو ہمارے پاس انفارمیشن آئے گی شیئر کریں گے. اجازت دیجیے، اگلی ویڈیو تک جلد ملاقات ہوگی انشاءاللہ. اللہ نگہبان.